हज़रत जी इनाम हसन रहमतुल्लाह ने जवाब लिखा था कि मैंने 61 कुरान पाक खत्म किए हैं। 61 एक तरावी का और एक दिन का एक रात का दुआ करता था। 61 कुरान पाक। और ये मैंने हज़रत जी इनाम हसन साहब इसलिए खासतौर से कहा कि जो लोग इनफरादी ज़िंदगी गुजारते हैं यानी तन्हा हैं, अपने तौर पर अकेले अपनी जिम्मेदारी निभा लेते हैं, कर लेते हैं, उनके लिए तो बहुत आसान है कि उन्होंने अपने आप को सिर्फ इबादत के लिए ही फारिग कर रखा है। लेकिन वो उन हजरात में से थे जिन पर इज्तिमाई जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा थीं। उन तमाम इज्तिमाई जिम्मेदारियों के साथ साथ उन्होंने कितने निभाया। एक मरतबा हजरत ये हमारे हजरत ने फरमाया था कि हजरत इनाम हसन साहब ने अपने साहबजादे मौलाना ज़ुबैर हुसैन साहब से फरमाया क्या इरादा है, यानी करने के लिए क्या इरादा है। रमज़ान के अंदर आप हमें तरावी की बात अर्ज किया कि जैसा आप फरमाएं फरमाएं, चलो आगे फिर मुसल्ले पर तो मुसल्ले पर बढ़े आगे। 2 रकात के अंदर पूरा कुरान करीम खत्म किया था। उनको कुरान बहुत अच्छा याद था, मशहूर था उनके लिए, मौलाना ज़ुबैर हुसैन साहब के लिए ये मशहूर था। कुरान याद भी बहुत अच्छा था और पढ़ते भी बहुत अच्छा थे। तो एक कुरान पाक 2 रकात के अंदर हज़रत इनाम हसन को सुना दिया। फिर हमारे हज़रत मुफ्ती साहब ने ये भी फरमाया था कि कई मरतबा ऐसा होता था कि मौलाना असद नदवी साहब अपने छोटे भाई मौलाना अरशद से कहते हैं कि अरशद आओ मुसल्ले पर, क्योंकि हज़रत शेखुल इस्लाम के यहाँ जिस तरह यहाँ तरावी जमात के साथ एहतमाम के साथ पढ़ा करते हैं, वहाँ पर रमज़ान शरीफ में तहज्जुद की नमाज भी जमात के साथ में होती है पाबंदी से। कांधला में भी होती है, जब भी आना होता है वहाँ कांधला में, और मस्जिद में मोहल्ला मौलवी मस्जिद के अंदर खुद हज़रत जी साहब रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाते थे, शरीफ रहते थे, पूरी मस्जिद फटा के भर जाती थी। और हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह तरावी में खुद कुरान पाक सुनाया करते थे और रात को तहज्जुद में भी कुरान को खुद सुनाया करते थे। एक कुरान तहज्जुद में ख़त्म होता था, एक तरावी में ख़त्म हुआ करता था। आज भी कोई भी इसका मुशाहिदा करना चाहे तो जाके देख सकता है। अल रशीद मस्जिद में तरावी में जिस तरह खजाना की मस्जिद भरी हुई होती है, वहाँ का तहखाना भी उतना बड़ा जितनी बड़ी वहाँ की मस्जिद है। तो वो 2/3 के करीब तहखाना भरा हुआ होता है, यानी हज़ारों हजार लोग होते हैं जो तहज्जुद की नमाज पाबंदी से पढ़ते हैं। मुझे ये मसला बयान नहीं करना था कि तहज्जुद जमात के साथ पढ़ना कैसा है। मैं तो वो जो बात अभी कारी साहब ने दरियाफ्त की थी कि कौन कितना कुरान पढ़ रहा है, तो वो शौक़ अर्ज कर रहा हूँ कि वहाँ पर ये शौक़ रहता है तहज्जुद के अंदर पढ़ने का। और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु का शेख ने भी लिखा है वाक़या, ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني
لكم نذير ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراضونا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن تركتم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينهم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. مفتی حکیم احمد حسن خان صاحب اور عمران خان صاحب ٹونگی جب حج پہ تشریف لے گئے تھے تو انہوں نے بتلایا کہ خود عرب شیوخ مشق میں پانی بھر کر لے کر آیا کرتے تھے، مزدوری کیا کرتے تھے. مفتی احمد حسن صاحب ان کی نظر میں پیسے والے تھے، اس لیے کہ یہ خرچ بھی کرتے تھے اور چوڑیاں وغیرہ لے گئے تھے. ان کو معلوم تھا کہ وہاں کے لوگوں کو شوق ہے ذرا، تو یہ چوڑیاں وغیرہ انہوں نے فری میں دے دی. اور پیسہ جو مشق بھرنے ان کے بعد چوک پہ آتے تھے مفتی صاحب ان کو پیسے بھی اچھی طرح مسلسل دیا کرتے تھے. وہ سمجھے کہ یہ پیسے والے ہوں گے، کہنے لگا کہ آپ کی کتنی بیویاں ہیں؟ تو مفتی صاحب نے کہا میری ایک. تو بہت حیرت کی ہے، دو تو مجھ مزدور کی ہیں، آپ کی ایک ہی ہے. خیر وہ یہ بتلانا تھا کہ اس زمانے کے اندر پہلے زمانے میں سعودیہ میں دولت کی ریل ویل نہیں تھی. تو اس دور میں جب قاری صاحب تشریف لے گئے تھے وہ ہندوستان کے مشہور بڑے قاری، تو ایک خاتون تھی وہ چکی چلا رہی تھی، یعنی کہ گیہوں پیس رہی تھی آٹے کے لیے. بچہ رو رہا تھا. اب بچہ رو رہا چپ کر دیا، چپ ہو جائے. عربی کے اندر جو بھی وہاں کا دستور رہا ہوگا، متعارف زبان رہی ہوگی، وہ بچہ کوئی خاموش نہیں ہوا، روتا رہا. تو پھر اس نے دوبارہ پھر جو اس کو جھنجھلائی ہوئی اور غصے میں آئی، کہنے لگی چپ ہو جائے ورنہ تیری ایسی درگت بناؤں گی جیسے یہ قاری، یہ ہندی قاری قرآن کے گھر پہ لا رہے. اس کا مطلب یہ کہ وہاں اس زمانے میں خواتین بھی قرآن کریم کے پڑھنے کو کتنا سمجھتی ہوں گی، یہ بات ہے. اللہ تعالیٰ شانو زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.